अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब, आज मैं जो ख़बर आपके लिए लेकर आई हूँ, ये 2-3 दिन से काफ़ी ज़्यादा सर्कुलेट कर रही है ख़बर। बहुत ज़्यादा इसकी एक हाइप बनी हुई है। बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट्स किए कि इस ख़बर की क्या हकीकत और सदाकत है, इसके बारे में हमें बताएं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक ख़ातून जिनको कुछ दिन पहले डिफेंस के अंदर, मेन डिफेंस के अंदर गोलियां मारी गईं और उनको ज़ख्मी किया गया, और उस ख़ातून के बारे में पहले तो ये बताया जा रहा था कि वो एक सिंपल घरेलू एक ख़ातून है, लेकिन बाद में पता चलता है कि वो ख़ातून एक वेटरन जो है वो एक एंकर पर्सन भी है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ ज़ैनब जमील की। ज़ैनब जमील के बारे में बहुत सारे लोग आपको सिर्फ ये बता रहे हैं कि वो एक मॉडल हैं। उनको किसने गोलियां मारी और ये वाक़या जो था ये हकीकत में क्या था, और ये वाक़या जो है ये किस रुख पे चला गया, और ये वाक़या क्या अब नया रुख इख्तियार कर रहा है, और पुलिस किस तरह से उस खातून के मुताबिक, उस एंकर के मुताबिक उनको जलील कर रही है और उनके साथ बिल्कुल भी ताउन नहीं कर रही है। ये सारा मामला तो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन एक चीज़ जो आपको अभी तक शायद किसी ने भी नहीं बताई होगी कि ये खातून एग्जैक्टली एंकर तो थी, लेकिन ये कहाँ पर काम करती थी, क्या आप जानते हैं? मैं आपको बताती हूँ। ये खातून जो हैं, ये आज से तकरीबन 10 साल पहले तक आफताब इकबाल जो हैं उनके साथ प्रोग्राम खबरनाक की को होस्ट हुआ करती थी। मुझे पता है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो इनको पहचानने से कासिर हैं, और उसकी वजह है उनके चेहरे का डील डोल, उनका सारा जो है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। उसकी रीज़न ये है कि आपको याद होगा कि ज़ैनब जमील जब खबरनाक प्रोग्राम में को होस्ट थी आफताब इकबाल की, तो उस वक्त जो है उनका जो नोज़ है वो काफ़ी लंबा था, और उनके ऊपर इस वजह से काफ़ी तनकीद भी होती थी। कुछ ड्रामाज में भी उन्होंने काम किया था, और उसके बाद प्रोग्राम खबरनाक भी उन्होंने छोड़ दिया था, ड्रामाज में काम करना भी उन्होंने छोड़ दिया था। और उसकी वजह उस वक्त उन्होंने ये बताई थी कि वो शादी करने जा रही हैं, और शादी के बाद वो अपनी फील्ड को मुकम्मल तौर पर छोड़ देंगी। आपको याद होगा कि उस वक्त ज़ैनब जमील ने अपने ऊपर होने वाली तनकीद की वजह से अपनी नोज़ जॉब यानी अपनी एक सर्जरी करवाई थी, जिसके बाद उनका चेहरा तकरीबन नाकाबिले शनाख्त हो गया था। लोगों को पता ही नहीं चलता था कि ये वो वाली ज़ैनब जमील हैं, और यही वजह है कि अब जो ये वाक़या हुआ है उसके बाद जो उनका चेहरा सामने आया है, उस चेहरे को पहचानने से हम तमाम लोग जो हैं वो बिल्कुल उससे कासर थे कि हमें नहीं पता चल रहा था कि ये ज़ैनब जमील है। बहरहाल, अब हुआ क्या है इस वाक़े में कि वो ज़ैनब जमील जिन्होंने मोहब्बत की शादी की, वो ज़ैनब जमील जिन्होंने अपने शौहर की खातिर फील्ड को छोड़ दिया, वो ज़ैनब जमील जिन्होंने मेन ड्रामाज में काम करना छोड़ दिया, प्रोग्राम खबरनाक को छोड़ दिया, आखिर ऐसा क्या हुआ कि उन्हीं के शौहर ने अपनी ही बीवी के ऊपर जो है वो हमला कर दिया? इसके बारे में मैं आपको ज़रा तफसीलात से आगाह कर देती हूँ कि तफसीलात के मुताबिक ये जो कातिलाना हमला हुआ, इसमें शुक्र अल्लाह का ये है कि ज़ैनब जमील जो हैं वो बाल बाल बच गई। हमले में बच जाने वाली जो अदाकारा और होस्ट है यानी कि ज़ैनब जमील, उनका मौक़िफ़ भी अब सामने आ गया है। अब जनाब, मैं आपको बता दूं कि ज़ैनब जमील जो हैं उन्होंने जो अपना शक ज़ाहिर किया अपने शौहर के ऊपर, उसकी क्या तफसीलात हैं ज़रा सुन लीजिएगा कि ज़ैनब जमील का अब जो नया बयान सामने आया है उसमें इंकशाफ करते हुए उन्होंने कहा है कि शौहर ने उनको कत्ल करवाने की कोशिश की है। उन्होंने कहा कि शौहर जो है वो गुज़श्ता 2 माह से उनको धमकियां दे रहे थे। उन्होंने कहा कि वो धमकियों को खातिर में नहीं लाती थी। उनकी इन बातों से साफ ज़ाहिर है कि वो कुछ अरसे से अपने शौहर के साथ नहीं रह रही थी, और कुछ अरसे से उनकी सेपरेशन हो चुकी हुई थी। मेरा ख्याल है कि मुझे कुछ लोगों ने बताया कि उनके बच्चे भी हैं, उनकी शायद 2 बेटियां हैं। उन्होंने कहा कि मुझे लगा कि मेरे बच्चों का बाप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकता। ज़ैनब जमील का ये कहना है कि उनके शौहर ने उनको ख़त भी भेजा था, एक मशकूक किस्म का, और बहुत ज़्यादा उनको धमकियाँ भी दी थी, लेकिन उनको लगता था कि क्योंकि मैं उसके बच्चों की माँ हूँ तो वो मेरे साथ ये हरकत नहीं कर सकता। उन्होंने ये भी कहा, ख़ासतौर पे जो उन्होंने अपना वीडियो बयान जारी किया है वो अस्पताल से उन्होंने जारी किया है, उसमें उन्होंने कहा कि दोबारा से उनको धमकियाँ मिल रही हैं, उनको अभी भी हमला करवाने के बावजूद भी नहीं छोड़ा जा रहा, और कहा जा रहा है कि आपके साथ दोबारा ये हरकत व सकनात जो है वो होंगी। उन्होंने कहा कि मुलजिम यानी कि उनका जो शौहर है जिसके ऊपर उनको शक है वो ताहाल गिरफ्तार नहीं किया जा सका। उन्होंने कहा कि पुलिस मुझे सिक्योरिटी फराहम करे। ज़ैनब जमील ने यह भी कहा कि इंस्टाग्राम के ऊपर बेसिकली उन्होंने अपना एक वीडियो शेयर किया जिसमें उन्होंने कहा कि मेरी मदद की जाए। उन्होंने कहा कि मीडिया को मुझ तक पहुंचने दिया जाए। उन्होंने कहा, बल्कि उन्होंने हैशटैग्स का इस्तेमाल करते हुए आईजी पंजाब को उन्होंने टैग किया, वज़ीर आला पंजाब को उन्होंने टैग किया, मरियम नवाज़ को उन्होंने टैग किया, और जो दूसरे न्यूज़ चैनल्स हैं उनको भी उन्होंने अपना जो मैसेज है वो रिकॉर्ड करके उन्होंने हैशटैग के साथ वहाँ पर उनको टैग किया, ताकि
وہ جتنے بھی لوگ ہیں جو پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں یا سب لوگ جو ہیں وہ نوٹس لیں اس چیز کا اور ان کو انصاف دلائیں۔ اب یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ چند دن پہلے یہ واقعہ پیش آیا تھا جہاں پر لاہور کا جو مین ڈیفنس ایریا ہے وہاں پر یہ جو زینب جمیل ہیں ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا تھا۔ ڈیفنس بی کا جو علاقہ ہے فیز 5 کے بالکل قریب، وہاں پر بیسیکلی ان کا ایک سیلون ہے جس کی یہ مالک ہیں۔ آپ کو میں نے بتایا ہے کہ یہ ایکٹنگ چھوڑ دی ہوئی تھی انہوں نے، اور پروگرامز کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا ہوا تھا، اور کافی عرصے سے ان کی شادی ہو چکی ہوئی تھی، اور شاید اس وقت جب ان کی شادی ہوئی تھی تو ہم نے ارد گرد سے یہ باتیں سنی تھی کہ ان کے جو شوہر ہیں وہ کافی کنزرویٹو ہیں۔ ہم نے سنا تھا کہ شاید ان کے شوہر جو ہیں وہ ایک پٹھان فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، اور انہوں نے زینب جمیل کے اوپر پابندی بھی لگائی تھی کہ تم نے گھر سے باہر بھی نہیں نکلنا ہے اور تم نے کام بھی نہیں کرنا ہے، اور محبت کی خاطر کی ہوئی اس شادی میں زینب جمیل جو ہیں انہوں نے انڈسٹری کو بھی چھوڑ دیا تھا، کام کو بھی چھوڑ دیا تھا، اور زینب جمیل جو ہیں انہوں نے اس کے بعد اپنا ایک سرکل جو ہے وہ گھر کا چلانے کے لیے انہوں نے اپنا ایک سیلون بنایا تھا جو کہ فیز 5 کے اندر ان کا سیلون ہے، اور کافی کامیابی کے ساتھ وہ اپنے سیلون کو جو ہے وہ رن کر رہی تھیں۔ رومرز جو ہیں وہ یہ ہیں کہ بہت سارے لوگ جو ارد گرد سے بتا رہے ہیں خبریں، غیر مصدقہ آپ سمجھ لیجئے، وہ یہ ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ زینب جمیل کے کیریکٹر کے اوپر ان کے شوہر کو بیسیکلی شک تھا، اور ان کو لگتا تھا کہ وہ ان کو ڈاج کر رہی ہیں۔ زینب جمیل کا یہ کہنا ہے کہ وہ اپنے شوہر سے تنگ تھیں، اور وہ کچھ عرصے سے سیپریشن کے ساتھ رہ رہی تھیں، وہ اپنے شوہر کی حرکات و سکنات سے تنگ آ چکی تھیں، وہ ان کے ساتھ مزید اور نہیں رہنا چاہتی تھیں، جبکہ شوہر کا شک یہ تھا کہ میری بیوی جو ہے وہ میرے بچوں کو بھی لے گئی ہے، اور میری بیوی جو ہے وہ میرے ساتھ بھی نہیں رہتی ہے، اور اپنا سیلون بھی کامیابی کے ساتھ رن کرتی ہے، فائنینشلی بھی انڈیپینڈنٹ ہے، دوبارہ فیلڈ میں بھی آ سکتی ہے، اور مجھے بلاتی بھی نہیں ہے۔ دیٹس وائی انہوں نے ان کو پہلے بلیک میل کرنے کی کوشش کی، اور بلیک میل جب وہ نہیں ہوئی، جیسا کہ خود اداکارہ نے بولا ہے کہ جناب مجھے لگا تھا کہ میرے بچوں کا باپ ہے تو وہ میرے ساتھ اتنی گھنونی حرکت نہیں کر سکتا، تو زینب جمیل کے ساتھ واقعی یہ واقعہ جو ہے انہوں نے کروا دیا ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو علاقہ ہے ڈیفنس کا فیز 5 میں، وہاں پہ سیلون کی جو باہر جو یہ واقعہ ہوا ہے، جو ان کے اوپر حملہ ہوا ہے، اس کی CCTV فوٹیج جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو گئی ہے۔ زینب جمیل کی جو گاڑی ہے وہ بیوٹی سیلون کے سامنے جیسے ہی آ کر رکتی ہے، حملہ آور گاڑی کے قریب آتے ہیں اور گاڑی کا دروازہ کھولتے ہیں، اور اس کے بعد وہ زینب جمیل کے اوپر اندھا دھند فائرنگ کر دیتے ہیں۔ دونوں حملہ آور جو ہے انہوں نے کالے رنگ کے کپڑے پہنے ہوتے ہیں، اور چہرے کے اوپر انہوں نے ماسک جو ہے وہ لگایا ہوتا ہے، اور حیرت کی بات آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کا کتنا بڑا معجزہ ہے کہ ایک خاتون جو کہ گاڑی کے اندر بیٹھی ہوئی ہے اور حملہ آور آتے ہیں اور وہ اندھا دھند فائرنگ جو ہے وہ کرتے ہیں، وہ فائر کھول دیتے ہیں، اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے اس خاتون کو اس کے بچوں کی خاطر زندگی دے دی، اس خاتون کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا۔ اور آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ اگر ایک شوہر کو اپنی بیوی کی کیریکٹر پہ شک ہے، یا اگر ایک شوہر کو لگتا ہے کہ اس کی بیوی جو ہے وہ کیریکٹر فل نہیں ہے، وہ بیوی جو اس سے محبت کی خاطر فیلڈ کو چھوڑ دیتی ہے، اس کے باوجود بھی اگر اس کے شکوک و شبہات رہتے ہیں، تو اس کے بعد بڑی آسانی سے اگر وہ خاتون اپنے شوہر سے الگ ہو گئی تھی، یا شوہر اپنی بیوی کو چھوڑ سکتا تھا، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر خدا نخواستہ واقعی اس کی بات سچی بھی ہے کہ اگر وہ واقعی اس طرح کی خاتون ہے، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ اس کی جان لے لیں گے؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ اس کے منہ پہ جس طرح ہمارے لوگوں کی مینٹیلٹی کے چہرے کے اوپر تیزاب پھینک دیں گے، یا خدا نخواستہ آپ آ کر اس کے اوپر فائر کھول دیں گے اور آپ اس کی جان لے لیں گے؟ اس چیز کا اختیار تو کسی انسان کو بھی نہیں ہے۔ بہرحال یہ تھا جناب اب تک کا جو سارا واقعہ ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور مجھے آپ نے کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ کیا آپ کو یہ بات پتہ تھی کہ زینب جمیل جو ہیں وہ خبرناک کی ایکس کو ہوسٹ ہیں؟ کیا آپ کو پتہ تھا کہ وہ آفتاب اقبال کے ساتھ کام کیا کرتی تھی؟ کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ انہوں نے بہت سارے ڈراماز میں بھی کام کیا تھا، وہ کراچی بھی شفٹ ہو گئی تھیں؟ اور کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ محبت کی شادی کی خاطر انہوں نے فیلڈ چھوڑ دی تھی، اور اب ان کے بچے ہیں؟ اور کیا آپ جانتے تھے کہ وہ اپنے شوہر سے الگ ہو گئی تھیں؟ اور کیا آپ جانتے تھے کہ ان کا فیز 5 میں ایک سیلون بھی تھا؟ بہرحال ہماری ہمدردیاں جو ہیں وہ زینب جمیل کے ساتھ ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ ان کی جان بچ گئی ہے۔ اب آپ لوگوں کی باری ہے، مجھے بتائیے گا کامنٹ سیکشن میں، اگر آپ میل ہیں اور میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو مجھے بتائیے کہ اگر کسی کا جیون ساتھی جو ہے وہ واقعی کیریکٹرفل نہیں ہے، یا اس کو شک ہے یا کوئی بھی بات ہے، تو کیا اسے یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ اس کو نقصان پہنچائے اور اس کی زندگی کو ختم کر دے، یا کہ اس کو آرام سے عزت کے ساتھ جو ہے وہ چھوڑ دینا چاہیے، یا اس کو جو ہے وہ نقصان پہنچانا چاہیے؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے، پرسنلی جواب دوں گی۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ ہماری فیلڈ کے لوگوں نے، خاص طور پہ جو میڈیا کے لوگ ہیں، انہوں نے اس واقعے کو اس طرح سے ہائی لائٹ نہیں کیا جس طرح کے دوسرے واقعات کو کرتے ہیں۔ زینب جمیل سے پرسنلی میں کہوں گی کہ آپ کو میری جس طرح کی بھی ہیلپ کی ضرورت ہے، میں انشاءاللہ حاضر ہوں، اور اگر آپ کو ہمارے پلیٹ فارم کی ضرورت ہے تو اس کے لیے بھی ہم حاضر ہیں۔
اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔